सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के फोन टेप हुए हैं। टेप करने वाला, फोन टेप करने वाला वो तो आज ही है। क्वेश्चन ये है कि टेलीफोन टेप किस कानून के तहत किए, और तीसरा क्वेश्चन ये है कि किस अथॉरिटी ने इजाज़त दी कि टेलीफोन टेप करो। चूंकि चीफ एग्जीक्यूटिव प्राइम मिनिस्टर होता है, इसलिए प्रिजम्पशन ये है कि उसने इजाज़त दी होगी। बुनियादी सवाल कि क्या पाकिस्तान में कोई फ़र्द या इदारा किसी दूसरे का टेलीफोन टेप कर सकता है, ये सवाल तय हो चुका है और 1996 में उसकी समाअत शुरू हुई थी और उस वक्त का जो DGIB था उसको हथकड़ी लगा के सुप्रीम कोर्ट में बुलाया गया था और उसके ज़रिए से सारी बात सामने आई थी। एक लिस्ट निकली थी जिस लिस्ट में ये लिखा हुआ था कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के फ़ोन टेप हुए और जो वकील थे 2-3 उनमें मैं भी शामिल था। मेरा भी फ़ोन 1996 की बात हो रही है, टेप किया गया था, या 97 की बात है। 1998 में मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के मुकदमे में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो रिपोर्ट शुदा है, 7 जजेज़ ने PLD 1999 सुप्रीम कोर्ट पेज 388, ये वो जजमेंट है जिसमें ये तय किया जा चुका है कि कोई भी फ़ोन टैपिंग नहीं कर सकता पाकिस्तान में। अब जो कमीशन बनाया गया बदनीयती के साथ, उसके TORs नाकिस हैं और उनका सीधा सीधा मतलब अदलिया पे हमला है। कुछ मौजूदा जजेज़, कुछ साबिक जजेज़, कुछ सुप्रीम कोर्ट के जजेज़, कुछ हाई कोर्ट के जजेज़, आप अगर उसके TORs देखें और उसकी लैंग्वेज देखें तो आपको पता लगेगा कि टेप करने वाला, फ़ोन टेप करने वाला वो तो आज ही है, लेकिन जिनका कहा जा रहा है कि इनके आवाज़ें शामिल हैं, आवाज़ शामिल है, ये नहीं शामिल, ये मेरा इशू नहीं है, वो गुनाहगार हैं असल। तो हमने जो चैलेंज किया वो 5 चीज़ें हैं और ह्यूमन राइट्स के हवाले से जो सिविल लिबर्टीज़ के ह्यूमन राइट्स के एक्टिविस्ट हैं और जो उनकी तंजीमें, हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं उन लोगों के साथ जो पाकिस्तान में इस वक्त ह्यूमन राइट्स की इन्फोर्समेंट के हवाले से फ़िक्रमंद हैं, इसलिए कि बुनियादी इंसानी हुकूक तो ख़त्म हो गए। तो पहले मैं आपके सामने रखता हूं कि हम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इस पिटीशन के ज़रिए से क्या मांग रहे हैं। नंबर 1 ये है कि जो तयशुदा बात है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट तय कर चुकी है कि फ़ोन कोई टैप नहीं किया जा सकता। पहला इम्पॉर्टेंट जो क्वेश्चन है पब्लिक इम्पोर्टेंस का वो ये है कि वो कौन है जिसने टेलीफोन टेप किए। दूसरा क्वेश्चन ये है कि टेलीफोन टेप किस कानून के तहत किए, और तीसरा क्वेश्चन ये है कि किस अथॉरिटी ने इजाज़त दी कि टेलीफोन टेप करो। चूंकि चीफ एग्जीक्यूटिव प्राइम मिनिस्टर होता है, इसलिए प्रिजम्पशन ये है कि उसने इजाज़त दी होगी, नंबर 1। दूसरा इशू इसमें इंसानी हुकूक का है। वो जो इंसानी हुकूक है हमने पैराग्राफ नंबर 14 में लिखे हैं कि इनके लिए एक प्रॉपर जुडिशल कमीशन की ज़रूरत है, सुप्रीम कोर्ट बनाए, और उसकी 2 मिसालें मौजूद हैं। एक जुडिशल कमीशन बना था जो मेमो गेट के ऊपर बना था, वो उसकी भी जजमेंट है वतन पार्टी वाली, वो रिपोर्ट शुदा है और उसमें भी एक बड़ा बेंच बैठा था। और दूसरा जो जुडिशल कमीशन बना था वो 2013 के इलेक्शन के हवाले से बना था, जिसकी सरबराही बाद में जो चीफ जस्टिस बने, बल्कि वो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर भी बने, नासरुल मुल्क साहब, उन्होंने की थी। ये 2 मिसालें मौजूद हैं पहले से। एक और मिसाल है, वो बड़ी अजीब किस्म की मिसाल है, उसमें नवाज शरीफ पनामा का उसने ख़ुद ख़त लिख के कहा था सुप्रीम कोर्ट को जुडिशल कमीशन आप बनाएं और आप प्रोब कराएं। जिस काम की तहकीकात की ज़रूरत है, पहला ये कि टेलीफोन टैप किसने किए, दूसरा ये है किस अथॉरिटी के तहत किए, तीसरा ये है कि जो असल इशू है वो क्यों छोड़ दिया गया। असल इशू क्या है? ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हुई हैं, इनमें इनवॉलेबिलिटी ऑफ डिग्निटी ऑफ मैन, एहतराम आदमियत है और इक्वलिटी बिफोर लॉ है और प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ है और एक्स्ट्रा जुडिशल किलिंग, मावराए अदालत जो लोग मारे गए वो। दूसरा रूथलेस अरेस्ट, बेरहमी के साथ जो गिरफ्तारियां हो रही हैं। तीसरा कस्टोडियल टॉर्चर, जो पकड़े जा रहे हैं उनके खिलाफ टॉर्चर हो रहा है। और चौथा डेथ ऑफ कॉमन सिटीजन, पीसफुल प्रोटेस्टर्स एंड अदर्स, जो आम आदमी मारे गए इसमें, और जो लोग मारे गए जिनका ताल्लुक पॉलिटिकल पार्टी से था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से था या दूसरे किसी महकमे या शहर से था,
یا کسی جماعت سے تعلق نہیں تھا، ان کی تحقیقات ہونی چاہیے۔ جو پانچواں ہے وہ یہ ہے کہ آڈیوز اور ویڈیوز جو ٹارچر کی ہیں وہ کون اپلوڈ کر رہا ہے، کہ لوگ معافیاں مانگ رہے ہیں۔ کل کی جو ایک ویڈیو ہے وہ دیکھی نہیں جاتی کہ ایک عورت نکلتی ہے اور وہ کہتی ہے، وہ لگتا ہے کسی ادارے یا پولیس کی ہے، وہ کہہ رہی ہے کہ اندر صرف عورتیں ہیں، کہ اندر صرف لیڈیز ہیں، اور مردانہ پولیس کے ہاتھوں لیڈیز کے ساتھ کیا ہو رہا ہے دروازے کے پیچھے یہ پتہ نہیں لگ سکا، لیکن اس کی چیخیں ایسی ہیں جو ساتوں آسمان چیرنے والی ہیں، جو بچی وہاں پہ چیخ رہی ہے۔ اس کے ساتھ ہی جو انوالبلٹی آف چادر اینڈ چار دیواری، یہ گھروں کے دروازے توڑے جا رہے ہیں، گھروں کے شیشے توڑے جا رہے ہیں، گھروں کی پردہ داری توڑی جا رہی ہے، دوپٹے کھینچے جا رہے ہیں، چادر اور چار دیواری۔ اور جو ساتواں ہے پروٹیکشن آف ویمن ٹینڈر ایج گرلز اینڈ بوائز، چھوٹی بچیاں بچے آپ نے دیکھا گرفتار ہوئے، کم عمر کے نابالغ گرفتار ہوئے، اور عورتیں گرفتار کرنے کا، اور وہ ینگ لڑکیاں ہیں جو 99% گرفتار ہو رہی ہیں۔ یہ کبھی اس ملک میں بھی نہیں ہوا، اور کسی اور ملک میں بھی مجھے نہیں پتا اتنے بڑے پیمانے پہ کبھی ہوا ہو۔ اس کے ساتھ ہی جو پرائیویسی آف ہوم، یہ جو میں جتنے آپ کو بتا رہا ہوں یہ لوگوں کے بنیادی حقوق ہیں جو آئین میں لکھے ہوئے ہیں، یہ میں نے ٹیبولیٹ کیے ہیں، یہ سارے عمران خان نے کہا ہے کہ ان کے اوپر ہم آواز اٹھائیں گے عدلیہ کے سامنے کہ ان کو تحفظ دیا جائے۔ انوائلبلٹی آف سیف گارڈز آف اریسٹ اینڈ ڈیٹینشن، آپ دیکھ لیں کہ ایک دن گرفتار ہوتی ہے شیریں مزاری، وہ ایک انتہائی پڑھی لکھی خاتون ہے اور انتہائی پرامن احتجاج کے لیے وہ باہر نکلتی ہیں، جب بھی نکلیں پھر دوسری دفعہ پکڑی جاتی ہیں، پھر تیسری دفعہ پکڑی جاتی ہیں، پھر چوتھی دفعہ پکڑی جاتی ہیں۔ ان کی صاحبزادی کہ میرے بال کھینچے گئے، مجھے گھسیٹا گیا تھانے میں گھسیٹا گیا۔ یہ چیزیں ساری کی ساری وہ کمیشن طے کرے۔ یہ شروع کہاں سے ہوتا ہے؟ یہ شروع یہاں سے ہوتا ہے کہ جیلی یا پتہ نہیں کون سی والی آڈیوز اور ویڈیوز لیک کرنے کا کاروبار چلایا گیا، اور جو کاروبار چلانے والی ہیں وہ حکومتی پارٹی کی ڈی فیکٹو سربراہ ہیں، جو کہتی ہیں ہر کسی کی آڈیو میرے پاس ہے، ہر کسی کی ویڈیو میرے پاس ہے۔ اس سے اگلا جو ہے فریڈم آف موومنٹ ہے، لوگوں کو گھر سے باہر نہیں نکلنے دے رہے۔ پاکستان والوں کو کہتے ہیں کہ یا تم غلام بنو یا تم غدار بنو گے، جو غلام نہیں بنے گا وہ غدار بنے گا، جو غلام بنے گا وہ غدار نہیں بنے گا۔ اس سے اگلا جو ہے فریڈم آف ایسوسیشن ہے، کہ لوگ اکٹھے نہیں ہو سکتے، میٹنگ اپنی نہیں کر سکتے۔ فریڈم آف سپیچ اور ایکسپریشن ہے، لوگ بول نہیں سکتے، ٹی وی چلا نہیں سکتے۔ فریڈم آف پریس ہے اس کے آگے۔ پھر یہ سارے وہ حقوق ہیں جو بنیادی انسانی حقوق اور ریاست کے رہنما اصولوں میں آئین کے اندر لکھے ہوئے، اس میں کوئی چیز باہر سے شامل نہیں کی گئی۔ اور اگلا ہے ایکویلٹی آف سٹیزن بیفور لا فار ایکسرسائزنگ دیئر کانسٹیٹیوشنل رائٹس۔ اس کی میں تازہ مثال دیتا ہوں کہ میرا کوئی اگر حامی یا عمران خان کا کوئی ورکر باہر نکلتا ہے تو اس پہ فوراً 144 لگا کے اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ آپ نے دیکھا جو سیاسی مولوی صاحب ہیں پی ڈی ایم والے، وہ رینٹ اے کراؤڈ لے کے آئے تھے، یہاں کوئی 144 لگی، ہمیں کہا گیا تھا شہر فوج کے حوالے ہے۔ اس دن کسی کو بھی یہاں ہماری جو مسلح افواج ہیں پاکستان کی ریگولر آرمی نظر نہیں آئی۔ وہ ایسے لوگ تھے جن کی وردی شلوار قمیض والی تھی، اور آپ نے پکچرز دکھائی ہیں کہ ان کے ہاتھوں میں مختلف مشینیں بھی ہیں اور ان کے نیچے پسٹل لٹکے ہوئے ہیں۔ اس کو کہتے ہیں، آئین کہتا ہے اس کو پرائیویٹ لشکر۔ اور مختصراً میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ تحقیقات ہوں، ہم یہ چاہتے ہیں سپریم کورٹ باقاعدہ طریقے سے چیف جسٹس صاحب کے ذریعے سے ایک کمیشن بنائے۔ ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ جو آڈیو ٹیپس ہیں ان کی تحقیقات ہوں، لیکن آپ چھت سے نہ شروع کریں، بنیاد سے شروع کریں۔ بنیاد وہ ہے جو بے نظیر بھٹو کیس میں سپریم کورٹ نے طے کی ہے کہ پاکستان میں کسی شخص، ادارے، آرگنائزیشن اور کسی بھی آؤٹ فٹ کو یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ کسی کی پرائیویٹ گفتگو ٹیپ کرے۔ جہاں جو ٹیپ ہوئی ہے وہ وزیر اعظم اور اس کی بیگم صاحبہ کی گفتگو، وہ چیف جسٹس کسی اور کی گفتگو، سابق چیف جسٹس کسی اور کی گفتگو۔ بنیادی مجرم ڈھونڈنا بہت ضروری ہے، اس لیے ہم نے یہ پٹیشن آج دائر کی ہے۔